मीडिया पे लगानी चाहिए। आजकल तो ऐसी वीडियोस पे एक्शन फौरन लिया जाता है। तुमसे किसी ने मशवरा मांगा है क्या? नहीं, तुम औरतों को क्यों बिठाते हो कारोबारी बातों में? जाओ तुम दोनों यहाँ से, हम बात कर रहे हैं। जाओ किचन में काम करो। तुम अब तक सो रहे हो, उठो। मैंने कौन सा कोयले के कानों में जाकर काम करना होता है जो सुबह सुबह उठ जाऊं? क्या है? क्या समझाया था कल तुमने मुझे? जब खुशकिस्मती खुद दस्तक दे रही हो आपके दरवाजे पे, तो हमें खोलने में देर नहीं करनी चाहिए। कौन से दरवाजे, कौन सी दस्तक, क्या बात कर रही हो तुम? हमारी खुशकिस्मती वो दरवाजा है, खुशियों का दरवाजा, जो तुम्हारे पापा ने तुम्हें माफ करके दिया है। इसमें देर किस बात की है? यही मौका है अपनी कारकर्दगी दिखाने का और अपने पापा का दिल मुट्ठी में करने का। भाई उन्हें बताओ कि तुम कितनी मेहनत करते हो। क्या? चला जाता हूँ ऑफिस। थी आप बताए ना, अच्छे नंबरों से पास हुई हो क्या? बताए ना। ऑब्वियसली बहुत अच्छे नंबर से पास हुई हो इसलिए मिठाई आई है, फेल होने की खुशी में तो नहीं आएगी। माशाल्लाह पूरे बोर्ड में तुमने दूसरी पोजीशन हासिल की है। अच्छा, माशाल्लाह माशाल्लाह। अरे भाई खैरियत है? ये किस बात की मिठाई खाई जा रही है? माशाल्लाह से हमारी बहू ने सेकंड पोजीशन ली है बोर्ड के एग्जाम में। ये कौन सा बड़ा कारनामा है भाई? और वैसे भी ब्याही लड़कियों की पोजीशन की खुशियां कौन सा महका बनाता है? मेरे लिए तो बहुत खुशी की बात है कि अल्लाह ने मुझे इतनी ज़हीन बेटी से नवाजा है। लड़कियों को जहानत की नहीं बल्कि घरेलू कामकाज की महारत की जरूरत होती है। और वैसे भी हमने इसकी डिग्री का क्या अचार डालना है? 10 जमातें पढ़ा देते, इतना खर्चा करने की क्या जरूरत थी? और ये आप जैसे माँ बाप होते हैं जो बेटियों को शह देते हैं, ससुराल जाके अपने आप को तोप समझती हैं और हर बात में बोलना अपना फर्ज समझती हैं। माफ कीजिएगा मिर्जा भाई, तालीम जो है लड़कों से ज्यादा लड़कियों के लिए जरूरी है, ताकि उन्हें अपने हकूक का पता हो, उन्हें ये पता हो कि जिस लड़की के बाप के ऐसे बागी ख्यालात हो ना, वो लड़की तलाक का टीका लगा के अपने मैके चले जाती है। मैं आप लोगों से माफी मांगती हूँ। वो एक्चुअली अभी ना दोबारा नुकसान हो गया उन्हें बिजनेस में, इसलिए इतना गुस्सा कर रहे हैं, चिड़चिड़े हो गए हैं। हम समझते हैं। हमारी मुस्कान तो यहाँ बहुत खुश है, आयान बहुत खुश रखता है। आप पूछ ले। जी मुझे अम्मी और अयान से कोई शिकायत नहीं है। तुम मुझसे पहले भी कह चुकी मुस्कान, लेकिन बेटा मैं नहीं चाहता कि मेरी एक गलती का खमियाजा तुम सारी उम्र भुगतती रहो। अगर तुम चाहो तो तुम्हारी खुला का नोटिस जो है वो मैं खुद फाइल करने को तैयार हूँ। ये क्या कह रहे हैं आप? ये क्या तुमने खुला खुला की रेट लगाई हुई है? अगर हम लोग इतने ही बुरे हैं तो ले जाओ अपनी बेटी को, तलाक दो इसे। बेटा तुम जाके अपना सामान पैक करो, चलो। जो मैंने कहा है वो करो। मैं आपका कोई भी नाजायज हुक्म नहीं मानूंगा, इसके अलावा आप कुछ भी कहेंगे मैं मान लूंगा, लेकिन ये नहीं। तो फिर उठाओ अपना बोरिया बिस्तरा और निकल जाओ मेरे घर से। ठीक है। इस बार अपने बेटे की जिद पर तुम्हें यहाँ रख लिया है, लेकिन हर बात इसकी जिद मानी नहीं जाएगी। आपके बेटे की औकात उस घर में 2 कौड़ी के बराबर भी नहीं है। ज्यादा तुम्हें मेरी प्रॉपर्टी में इंटरेस्ट है? जारून के हिस्से की सारी प्रॉपर्टी आप रोमा के नाम पर करनी होगी। अब तो कह रही थी कि जारून को इतना मजबूर कर देंगे कि वो इस लड़के को तलाक दे दे। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहनी बहुत जल्द जारून से दूर चली जाएगी और जारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं
نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موئنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھ
समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं
کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب ایان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈراما دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈراما سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ ایان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ ایان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب ایان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈراما دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈراما سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ ایان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ ایان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب ایان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈراما دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈراما سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ ایان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ ایان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب ایان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈراما دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈراما سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ ایان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ ایان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب ایان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور
زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موئنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے، لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے
ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا ہے، کیونکہ وہ ایک دوسرے سے وعدہ کر چکے ہیں کہ مرزا صاحب جو کچھ بھی بولیں ہمیں کوئی ان کی بات کا غصہ نہیں کرنا اور نہ ہی غلط سمجھنا ہے۔ مسکان جو کہ اب آیان کو اچھے طریقے سے سمجھ چکی ہے اور یہاں تک کہ مسکان نے اپنے گھر والوں کو بھی بتا دیا ہے کہ اسے اس گھر میں رہنے کے لیے کوئی پریشانی نہیں۔ دوسری جانب ششا جو کہ اب اپنی ماں کے سامنے آ کر یہی کہے گی کہ آپ نے تو کہا تھا کہ موہنی بہت جلد زارون سے دور چلی جائے گی اور زارون اسے طلاق دے دے گا، لیکن ایسا کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ زارون الٹا موہنی کو گھر میں واپس لے آیا ہے۔ لیکن وہ کہے گی کہ اس میں تمہارے باپ کی غلطی ہے، میری کوئی غلطی نہیں، کیونکہ یہ فیصلہ تمہارے باپ کا تھا۔ ڈیلی ڈرامہ دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ ہیلو دوستو، ڈرامہ سیریل انتخاب جو کہ بہت ہی انٹرسٹنگ لیول پر جا چکا ہے، آنے والی ایپیسوڈ میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا کہ آیان جو کہ اب مسکان کو سمجھنے لگا ہے اور ان کا آپس میں محبت کا رویہ بڑھتا جا رہا ہے۔ دوسری جانب مرزا جو کہ آیان اور مسکان کو صاف طور پر کہہ دے گا کہ ایک بار تو میں نے آپ لوگوں کی سن لی ہے، لیکن اگلی بار ایسی غلطی کی تو میں کبھی بھی تمہیں واپس قبول نہیں کرنے والا۔ اب وہاں پر ان کو کسی قسم کا کوئی فرق نہیں پڑے گا کہ مرزا کیا بول رہا
है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है। आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहनी
मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है, आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर क्लिक करें। हेलो दोस्तों, ड्रामा सीरियल इंतखाब जो कि बहुत ही इंटरेस्टिंग लेवल पर जा चुका है, आने वाली एपिसोड में हमें देखने को मिलेगा कि आयान जो कि अब मुस्कान को समझने लगा है और इनका आपस में मोहब्बत का रवैया बढ़ता जा रहा है। दूसरी जानब मिर्जा जो कि आयान और मुस्कान को साफ तौर पर कह देगा कि एक बार तो मैंने आप लोगों की सुन ली है, लेकिन अगली बार ऐसी गलती की तो मैं कभी भी तुम्हें वापस कबूल नहीं करने वाला। अब वहाँ पर उनको किसी किस्म का कोई फर्क नहीं पड़ेगा कि मिर्जा क्या बोल रहा है, क्योंकि वो एक दूसरे से वादा कर चुके हैं कि मिर्जा साहब जो कुछ भी बोले हमें कोई उनकी बात का गुस्सा नहीं करना और ना ही गलत समझना है। मुस्कान जो कि अब आयान को अच्छे तरीके से समझ चुकी है और यहाँ तक कि मुस्कान ने अपने घर वालों को भी बता दिया है कि उसे इस घर में रहने के लिए कोई परेशानी नहीं। दूसरी जानब शशा जो कि अब अपनी माँ के सामने आकर यही कहेगी कि आपने तो कहा था कि मोहिनी बहुत जल्द ज़ारून से दूर चली जाएगी और ज़ारून उसे तलाक दे देगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ, बल्कि ज़ारून उल्टा मोहिनी को घर में वापस ले आया है। लेकिन वो कहेगी कि इसमें तुम्हारे बाप की गलती है, मेरी कोई गलती नहीं, क्योंकि ये फैसला तुम्हारे बाप का था। डेली ड्रामा देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन पर